अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहवी तरकीब सूरतुल फातिहा की। तो तरकीब करने से पहले हमें ये डिसाइड करना होता है कि हमारे पास जो मुकम्मल एक इबारत है जिसकी हमने नहवी तरकीब करनी है, उसका हमने कितना हिस्सा लेना है। जैसे अगर हम सूरतुल फातिहा को पढ़ें अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन, यहाँ तक जब हम पढ़ते हैं तो उसके बाद आता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो इय्याका नअबुदु में इय्याका से पता चल रहा है कि एक नई बात शुरू हो गई, नया जुमला शुरू हुआ, तो हम उससे पहले वाले जुमले को पहले अपनी नहवी तरकीब में शामिल कर लेंगे, जैसे कि ये आपके सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ है। तरकीब करने से पहले इसमें जितने भी कलिमात आ रहे हैं उसको एक दफ़ा गौर कर लें, कितने इसमें इस्म हैं, कितने फ़ेल हैं, कितने हर्फ हैं, और ये भी देख लें कि कौन से इस्म मारिफ़ा हैं, कौन से नकरा हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अल्हम्दु, ये इसमें मारिफ़ा है, मुअर्रफ़ बिल लाम है और मरफ़ू है। इसी तरीके से ये जो लाम है, ये लाम जारा है, और लफ्ज़ अल्लाह इसमें जलालत, ये देख लीजिए, ये मारिफ़ा है, मजरूर है, रब नकरा है, मजरूर है, अल आलमीना मजरूर है और मुअर्रफ़ बिल लाम है, मारिफ़ा है। इसी तरह अर्रहमान मारिफ़ा, ये मारिफ़ा मालिक नकरा, और यौम के बारे में अभी आप इसको यूँ ही कह दें कि नकरा, बताता हूँ इसके बारे में। और अद्दीन तो मुअर्रफ़ बिल लाम होने की वजह से मारिफ़ा है। अब चूँकि तरकीब में आप लोग पहले भी कर चुके हैं, लिहाज़ा ज़्यादा बुनियादी बातें इस लेसन में नहीं हो पाएँगी। बस जैसे आपको पता है कि अल्हम्दु ये इब्तिदा में आ रहा है एक बात, और दूसरी बात ये कि हालत रफ़ा में है, इसको हम मुब्तदा बनाएँगे, और आपको पता है कि हम इसको मुब्तदा ही बनाएँगे, तो हमने यहाँ पे इसको मुब्तदा लिख दिया है। उसके बाद हम देखते हैं कि ये लाम जार रहा है, तो उसको आप लिख देंगे कि ये जार है, शॉर्ट तरकीब लिखते हैं। और उसके बाद जब इसको जार करा, तो जार करने के बाद पता ये चला कि आगे कोई ना कोई मजरूर होना चाहिए। तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि लफ्ज़ अल्लाह जो है, ये इसमें जलालत, और ये दिख भी रहा है कि ये लफ्ज़ मजरूर है, तो इसको मजरूर बना देना चाहिए। तो फिर ये जार अपने मजरूर से मिल जाएगा। लेकिन मामला कुछ इस तरह से है कि बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई है, बल्कि इसके बाद रब भी आ रहा है, और रब पे भी बात ख़त्म नहीं, बल्कि रब नकरा है, अल आलमीन ये मारिफ़ा है, और नकरा प्लस मारिफ़ा इज़ इक्वल टू मुरक्कब इज़ाफ़ी, ये वाला फ़ार्मूला यहाँ पे लगता है, और इसमें मुदाफ़ और मुदाफ़ इलैह बन बन सकते हैं ये। तो लिहाज़ा अब जब जितनी चीज़ें आगे बनती चली जाएँगी, उससे पहले हम ये डिसाइड कर ही नहीं पाएँगे कि हमारा जार के बाद आने वाला जो मजरूर है, वो कितना लंबा चलेगा, वो कहाँ तक जाकर रुकेगा। तो लिहाज़ा इसको पहले जो-जो चीज़ें जो कुछ-कुछ अगर बन रही हैं मिसाल के तौर पे, उनको पहले बना लें। जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैं सबसे पहले जो लफ़्ज़ अल्लाह इसमें जलालत को यहाँ पे अगर अभी फ़िलहाल रहने दूँ, और मैं सिर्फ़ इसको बता दूँ कि ये रब जो है ये मुदाफ़ है, और ये जो अल आलमीन है, ये मुदाफ़ इलैह है। तो मुदाफ़ अपने मुदाफ़ इलैह से मिलकर क्या बनता है? वो मुरक्कब इज़ाफ़ी होता है, उसको मुरक्कब इज़ाफ़ी यहाँ पे बना देते हैं, ठीक है? अब ये एक मुरक्कब इज़ाफ़ी यहाँ पर बन गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये मुरक्कब इज़ाफ़ी है, तो अब माक़बल से इसका क्या ताल्लुक़ हो सकता है? तो देखिए, माक़बल से इसका ये ताल्लुक़ जो हमें नज़र आ रहा है, और वो ये आ रहा है कि लफ़्ज़ अल्लाह इसमें जलालत अब बन बन रहा है मौसूफ़। तो अगर लफ़्ज़ अल्लाह इसमें जलालत मौसूफ़ है, तो उसके बाद इसने बनना है सिफ़त, तो मैंने उसको सिफ़त बना दिया। तो अब अच्छा, चूँकि अभी हमारा मजरूर मुकम्मल नहीं हुआ है, मजरूर अभी भी मुकम्मल नहीं हुआ है। हाँ, हम ये कह सकते थे कि ये जो हमारा मौसूफ़ है और ये सिफ़त है, ये मौसूफ़ अपने सिफ़त से मिलकर मुरक्कब तौसीफ़ी बनता बन जाना चाहिए। लेकिन इससे पहले कि हम इसको मुरक्कब तौसीफ़ी बना दें, हमें नज़र आ रहा है कि इसके बाद फिर एक मारिफ़ा आ रहा है। अब जब मारिफ़ा आ रहा है, मारिफ़ा प्लस मारिफ़ा वाला फ़ॉर्मूला लग रहा है, तो इसका मतलब ये होता है कि अब इसने भी सिफ़त बनना है। अगर इसने अर्रहमान ने सिफ़त बनना है, तो फिर अर्रहीम का क्या होगा? तो फिर अर्रहीम ने भी सिफ़त बनना है। तो हमने क्या किया? हमने अर्रहमान को भी सिफ़त बनाया। ये सिफ़त किसकी बन रही है? मौसूफ़ की, और मौसूफ़ क्या है? वो है इसमें जलालत। तो इसमें जलालत की एक सिफ़त तो ये बन गई थी, रब्बिल आलमीन, और जो दूसरी सिफ़त आई है, वह है अर्रहमान। तो फिर अर्रहीम ये भी सिफ़त बनने की सलाहियत रखता है, तो लिहाज़ा इसको भी हमने सिफ़त बना दिया।
اب یہ تو صفت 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 یہ کیا ہوا، اس کو ہم یوں قرار دیتے ہیں کہ اس کو ہم کہہ دیتے ہیں یہ پہلی صفت ہے اول، اور یہ لفظ اللہ کی دوسری صفت ہے تو دوسری کو کہتے ہیں ثانی، اور یہ تیسری ہے تو اس کو کہتے ہیں ثالث۔ تو کیا بات یہاں پہ ہو گئی؟ اگر یہاں پر بات ہو گئی ہوتی تو ہم یوں کرتے کہ پھر ہم ان سب کو ملا کر مرکب توصیفی بناتے اور اس مرکب توصیفی کو اس جار کے لیے مجرور بنا دیتے، لیکن معاملہ یہ پیش آیا کہ آگے آ رہا ہے مالکی یوم الدین۔ تو مالکی یوم الدین کے اندر اگر ہم مالکی کو دیکھیں تو ہمیں یہ پتہ چلے گا، بلکہ مالکی سے بھی پہلے اگر ہم یوم الدین کو دیکھیں تو ہمیں پتہ لگا یہ یوم جو ہے یہ مضاف ہے، اور یہ الدین جو ہے مضاف الیہ ہے، یہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی بن رہا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ لیکن معاملہ یہ ہوا کہ یہ والا جو مرکب اضافی ہے اس سے پہلے ایک نکرہ داخل ہو گیا ہے، تو ایسی صورت میں ہوتا کیا ہے پتہ ہے؟ وہ ہوتا یہ ہے کہ ہم پہلے آپ اس کو بنائیں، پہلے مضاف، اس کو آپ بنائیں مضاف، اور پھر یہ جو یوم ہے یہ آپ کا اس مالکی کے لیے مضاف الیہ بن جائے گا، تو اس کو آپ بنا دیں مضاف الیہ۔ اب یہ یوم جو ہے جب یہ مضاف الیہ بنا ہے مالکی کے لیے، لیکن یہ آگے اپنے ماں باپ کے لیے یہ مضاف بن رہا ہے، تو ہم نے اس کو مضاف کر دیا۔ یہاں تک بات سمجھ میں آئی؟ جب یہ مضاف ہوا کس کے لیے مضاف ہوا؟ تو اس کے لیے، تو اس کو مضاف الیہ کر دیں، یہ ہو گیا مضاف الیہ۔ اب ایک یہ مضاف اور یہ مضاف الیہ مضاف اور یہ مضاف، یہ سب مل کر کیا بننے چاہیے؟ یہ مرکب اضافی بننے چاہیے۔ لہذا ایک ہمارے پاس مرکب آ گیا ہے جو کہ مرکب اضافی ہے۔ اب یہ مرکب اضافی یہ اسی حکم میں آ رہا ہے، تو یہ بن رہا ہے لفظ اللہ کی صفت۔ تو لفظ اللہ کی تو پہلے بھی صفت آ چکی تھی، تو ایک آئی تھی اول، ایک ثانی آئی تھی، ایک ثالث آئی تھی، تو یہ کون سی ہونی چاہیے پھر؟ یہ رابع ہو گئی۔ ہاں اب یہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ والا موصوف اپنی صفت اول، صفت ثانی، اور صفت ثالث اور صفت رابع، ان سب سے مل کر یہ کیا بنے گا؟ مرکب اضافی، تو سوری مرکب توصیفی۔ تو جب اتنا پورشن مرکب توصیفی بنا ہے، کتنا پورشن؟ یہاں سے لے کر یہاں تک کا، یہ دیکھیں مرکب توصیفی بنا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک کا یہ بن گیا پورا مرکب توصیفی، اور یہاں سے لے کر یہاں تک سے پہلے کیا تھا؟ یعنی اب اس مرکب توصیفی ہو کر کیا بنے گا؟ یہ ہو کر جو بنے گا یہ اپنے پہلے والے کے لیے کچھ بنے گا، اور اس سے پہلے آ رہا ہے لام جارہ، تو لہذا لام جارہ اس پوری عبارت کے اوپر داخل ہو کر مرکب توصیفی بن جائے گا مجرور اس لام کا، ٹھیک ہے؟ اب یہ جار ہے اور یہ ہے مجرور، تو آپ کو پتا ہے کہ جار اپنے مجرور سے مل کر بذات خود تو کچھ بنتا نہیں ہے، بلکہ یہ عبارت میں اپنے سے پہلے کسی فعل یا شبہ فعل کے متعلق ہوتا ہے۔ تو دیکھیے اس لام سے پہلے جو عبارت ہے اس میں تو کوئی نہ تو فعل ہے نہ شبہ فعل ہے، الحمد ہے، تو ایسی صورت میں کیا کیا جاتا ہے؟ ہم محذوف مان لیتے ہیں۔ محذوف ہم یہاں پہ مان سکتے ہیں واجبن، کہ الحمد واجبن، مختصن، اور سب سے آسان جو ہمارا جو طریقہ ہوتا ہے وہ ہم ثابتن لے لیتے ہیں، یہ بھی بات آپ کو پتہ ہے، تو ہم نے یہاں پہ ثابتن کو مان لیا کہ یہ محذوف ہے۔ اب ثابتن ہوتا کیا ہے؟ ویسے آپ کو پتہ ہے کہ ثابتن یہ کس کا وزن ہے؟ یہ اس میں فاعل کا وزن ہے، تو ہم یہاں پر اس کو یوں لکھ سکتے ہیں کہ ثابتن محذوف تھا، ٹھیک ہے، یہ ہے اسم فاعل، اور اس اسم فاعل کے اندر ہوا ضمیر مستتر ہے جو کہ اس کا ہے فاعل۔ تو اب دیکھیے آپ کہ ثابتن ایک شبہ فعل ہے، اسم فاعل ہے، تو یہ والا ہمارا جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہو سکتا ہے، متعلق ہو گیا، کس کے متعلق ہو گیا؟ میں جو ترکیب اس طرح سے شارٹ ورڈ لکھ رہا ہوں، آپ اس طرح سے لکھیں گے، یہاں پر جو آپ نے یہ متعلق لکھا ہے میں نے، آپ اس کو اس طرح سے لکھیں گے کہ ثابتن محذوف اسم فاعل کے متعلق ہو گیا۔ اچھا اب یہ جو ثابتن ہے یہ اپنے اس متعلق سے مل کر، یعنی یہ حصہ اور یہ حصہ، یہ پورا اور یہ اپنے یہ جو ہے یہ اپنے متعلق سے مل کر یہ کیا بنے گا؟ یہ کیا بنتا ہے عموماً؟ یہ بنتا ہے شبہ جملہ اسمیہ، ٹھیک ہے؟ اچھا شبہ جملہ اسمیہ
ہو کر کیا بنے گا؟ یہ بن جائے گا خبر۔ ایک بات سمجھ میں آئی؟ دیکھیے اب ہمارے پاس آ رہا ہے ایک مبتدا اور یہ ہمارے پاس آ رہی ہے خبر، ٹھیک ہے؟ تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا بنے گا؟ جملہ اسمیہ خبریہ۔ آپ یوں لکھیے یہاں پر، اگر یوں لکھنا چاہیں کہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، جو بھی جس طرح آپ لکھ سکتے ہیں آپ اس طرح لکھیں، میں نے تو آپ کو یہاں شو کروا دیا کہ کون کون سی چیز کس سے مل کر کیا بن رہی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس کا ترجمہ کرنا ہے، تو ترجمہ کرنے کے لیے ہم یہ کرتے ہیں، جو طریقہ ہمارے پاس ہے وہ یہ کرتے ہیں کہ جو ہمارے ورڈس ہیں جتنے بھی ہے، ان کا انڈیویجولی انفرادی طور پہ ہر ورڈ کا ایک ایک اردو ورڈ اس کا متبادل ہم یہاں پر لے آتے ہیں۔ تو ہم نے آپ کو دکھایا ہے کہ الحمد کا مطلب ہے تمام، ہم ثابتن کا مطلب کوئی ثابتن کا مطلب ثابتن، اور ثابتن لینے کا فائدہ کیا ہوا؟ اگر واجبن لیا ہوتا تو ترجمے میں لکھنا پڑتا کہ واجب ہے، مختص ہے، مختصن لیا ہوتا اگر، تو اب ثابتن لیا ہے نا تو فائدہ ضروری نہیں ہے۔ اچھا لام، اس کا مطلب ہوتا ہے لیے، لفظ اللہ کا مطلب اللہ، رب کا مطلب رب، عالمین کا مطلب تمام جہان، رحمان کا مطلب رحمان، رحیم کا وہی مطلب رحیم، مالک کا مطلب مالک، یوم کا مطلب دن، اور الدین کا مطلب ہو گیا جزا۔ اب دیکھیے ہم نے جو ترکیب کی ہے یہ ترکیب ہماری درست ہے یا نہیں ہے، اس کو ہم نے پروف کس طرح سے کرنا ہوتا ہے وہ میں آپ کو یہاں پہ بتاتا ہوں نیچے کر کے۔ دیکھیے اگر میں ان تمام الفاظ کو الگ سے لکھوں اپنے پاس، تو کچھ وہ اس طرح کی سیکوینس آئے گی جو کہ بڑی بے ترتیب قسم کی سیکوینس ہوگی۔ باٹم پہ آپ دیکھیے گا، آپ کو نظر آ رہا ہوگا جیسے اوپر لکھا ہے ویسے میں نے تمام ہم لیے اللہ رب تمام جہان رحمان رحیم مالک دین جزا۔ بات یہ ہوگی، بات دراصل یہ ہے کہ آپ کو پہلے تو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جب جملہ اسمیہ ہوتا ہے تو اس میں سب سے پہلے مبتدا کا ترجمہ کرتے ہیں، پھر خبر کا ترجمہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر میں مبتدا کا پہلے ترجمہ کرتا ہوں تو میں نے یہاں پہ کر دیا ہے تمام حمد تمام تعریفیں۔ اب مجھے کرنا ہے خبر کا ترجمہ، تو خبر کا ترجمہ اگر میں کرنے جاتا ہوں تو خبر تو اتنی بڑی ہے، یہ ساری خبر ہے، یعنی ہماری خبر یہ تو ساری خبر ہے، اتنی بڑی خبر ہے یہ ہماری، تو لہذا خبر سے پہلے ترکیب کہتی ہے کہ یہ جار اپنے مجرور سے ملا تھا، تو اس میں کوئی لیے والا کانسیپٹ آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ جار اپنے مجرور سے ملنے سے پہلے بھی کچھ ہوا تھا، اور وہ یہ ہوا تھا کہ ایک موصوف تھا اور اس کی 4 صفات تھی، تو اس کا مطلب ہے کہ سب سے پہلے ہم نے موصوف صفت کا ترجمہ کرنا چاہیے۔ اگر ہم موصوف صفت کا ترجمہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پہلی جو صفت تھی اس موصوف صفت میں، جو پہلی صفت تھی وہ تو ایک مضاف اور مضاف الیہ کو مل کر مرکب اضافی ہونے کے بعد بنی تھی، تو اس کا مطلب ہے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ پہلے ہمیں مضاف الیہ کا ترجمہ کرنا ہے، مضاف اور مضاف الیہ کا ترجمہ کرنے کا طریقہ سیکھنا پڑے گا، اور وہ یہ ہوتا ہے اس کا الٹا ترجمہ کیا جاتا ہے، پہلے مضاف الیہ کا پھر مضاف کا کرتے ہیں اور بیچ میں کا کی کے لگاتے ہیں۔ اب سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو ہماری ترکیب صحیح ثابت ہوگی اگر ہم یہ کہتے ہیں نا رب کا مطلب رب، عالمین کا مطلب عالمین، الٹا ترجمہ کریں عالمین کا رب، کیا یہ بات درست ہے؟ تو ہاں یہ بات تو درست ہے، تو اس کا مطلب ہے ہمارا اس کو مضاف الیہ بنانا درست ثابت ہوا ہے، ایک بات۔ اچھا اب اس کو اس انداز میں یہاں پہ ترجمہ آپ کو نیچے لکھ کے دکھاتا ہوں، اور بالکل وہ والی بات جو ہے جو ابھی میں نے آپ کو مرکب اضافی والی بات بتائی ہے کہ اگر میں صفتوں کا ترجمہ 1 بائی 1 کرنے لگوں تو میں ایک بات اور بتا دوں کہ اس کا ترجمہ کرنے کا یہ بھی طریقہ ہوتا ہے کہ تمام صفات کو اردو میں کوما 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 لگا کے لکھتے چلے جائیں، اور دوسرا جو طریقہ میں اختیار کروں گا وہ بھی ابھی یہاں پہ آپ کو دکھا دوں گا میں۔ دیکھیے اگر میں اس طرح صفتوں کا ترجمہ کر دوں گا تو ایک میرے پاس صفت رابع جو چوتھی والی آ رہی تھی، تو دراصل وہ تو ایک کمپلیکس مرکب اضافی تھا، یعنی وہ اس میں پہلے ایک مضاف الیہ تھے، پھر وہ اس کے اوپر ایک مضاف داخل ہوا تھا، تو لہٰذا اس کو پہلے اینالائز یہیں پہ کر لینا چاہیے کہ اگر ہم یوم اندر سے کریں گے، کیونکہ اگر ہم اس کو پہلے لے کر آئیں گے نا تو اندر بھی تو ایک چیز ہوئی ہوئی ہے، تو جو پہلے اندر ہوئی ہوئی ہے اس کی انجینئرنگ کرنا پہلے ضروری ہے، یوم الدین کرنا پڑے گا۔ یوم الدین اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ مضاف ہے، یہ مضاف ہے یوم، اور الدین اس کا مضاف الیہ ہے، تو دیکھیے کہ اس کا وہی کا کی کے لگائیں گے،
जजा का दिन होता है, जजा का दिन, हाँ होता है जजा का दिन, तो ये तर्जमा ठीक है। फिर अगर इतना हिस्सा मुदाफ हो मालिक की तरफ, तो फिर जजा का दिन का मालिक, का तो लगाना है ना बीच में, का की के लगाना है, तो जजा का दिन का मालिक। तो इसको प्रॉपर जब उर्दू में लेकर आएंगे तो कहा जाएगा कि जजा के दिन का मालिक। तो ये जजा के दिन का मालिक ये साबित कर रहा है हमारे मुरक्कब इजाफी के दुरुस्त होने को। अब जब ये अंदर से सही हो गया, अब हम सिफतों को तरतीब वार लिखना शुरू करेंगे। देखें किस तरह से हम लिखेंगे। मुब्तदा का तर्जुमा हमने यहाँ पे लिख दिया, तमाम हम्द और लफ्ज़ अल्लाह। अब हम शुरू कर रहे हैं मौसूफ सिफत। अल्लाह जार, जो लामे जार रहा है, ये हो गया हमारा लामे जारा का और मौसूफ का। अब सिफतें जब आएंगी तो सबसे पहली सिफत आएगी तमाम जहानों का रब या के रब, सही ना। तो तमाम हम अल्लाह के लिए, और फिर जब सिफत आएगी तो मैं यहां पर लगाऊंगा जो। ये भी एक इसका तरीका होता है, जो। अब देखें, तमाम जहानों का रब है। अभी है नहीं लिख रहा क्योंकि जुमला है इस्मिया, खबर या पूरा नहीं हुआ। अब दूसरी सिफत आएगी दो, जो तमाम जहानों का रब, और सिफत सानी क्या है, रहमान। सिफत सालिस क्या है, रहीम। और आखिरी सिफत क्या है, जजा के दिन का मालिक, अभी बताया था। जजा के दिन का मालिक, यहां तक तो हम यहां तक चले गए, इधर तक आखिरी वर्ड तक चले गए। जब आखिरी वर्ड तक चले गए तो एंड क्या करना है, एंड ये करना है कि जब भी जुमला इस्मिया का तर्जमा करते हैं, मुब्तदा का करते हैं, फिर खबर का करते हैं, आखिर में है या है लगाते हैं। तो है लगा दिया मैंने यहाँ पर। अब देखें आया क्या, तमाम हमद अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का रब, रहमान, रहीम, जजा के दिन का मालिक है। आप इसको यूं भी कर सकते हैं कि तमाम हमद अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का रब है, रहमान है, रहीम है, और जजा के दिन का मालिक है। ये हम इसको इस तरह से करते हैं। अच्छा, अभी जब हम ये तरकीब कर रहे थे